السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا ہوسٹ عبداللہ منظور۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج میں آپ کو ایک کالنگ سافٹ ویئر کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں جو گوگل نے لانچ کیا ہے اور نہایت ہی بہترین سافٹ ویئر ہے، ایزی بھی ہے اور وائس بہت اچھی ہے اور ویڈیو کال بہت اچھی ہوتی ہے۔ اگر آپ نے یہ یوز کر لیا تو یقیناً میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ آپ کسی اور کالنگ سافٹ ویئر کو یوز کرنا چھوڑ دیں گے۔ اس کے لیے آپ کو پلے اسٹور میں جانا پڑے گا، یہاں انٹر کریں گوگل ڈو۔ یہ دیکھیں، سامنے سب سے اوپر جو ہے یہ سافٹ ویئر آ گیا ہے، اس کو آپ لوگ انسٹال کر لیں، بآسانی انسٹال ہو جاتا ہے۔ میں نے پہلے سے ہی انسٹال کیا ہوا ہے، میں اسے یوز کر رہا ہوں، بہت اچھا سافٹ ویئر ہے۔ اور باقی اس کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ کس طرح ایکٹیو ہوگا۔ اسے اوپن کرنے کے بعد آپ نے اس میں اپنا موبائل نمبر انٹر کرنا ہے۔ جب آپ اس میں اپنا موبائل نمبر انٹر کریں گے تو یہ آپ کے موبائل نمبر پر ایک ایس ایم ایس کے ذریعے کوڈ بھیجے گا، وہ کوڈ آپ نے پھر اس میں انٹر کر لینا ہے اور پھر اس کے بعد آپ کا کالنگ سافٹ ویئر اسٹارٹ ہے۔ اچھا، رائٹ سائڈ پہ انہوں نے دیا ہوا ہے فرینڈس کو انوائٹ کرنے کے لیے۔ اگر آپ نے فرینڈس کو انوائٹ کرنا ہے تو یہاں سے انوائٹ کر لیں اور اس کے علاوہ یہ آپ بٹن دیکھ رہے ہیں، یہ آ گیا ویڈیو پہ اور یہ ہو گیا آڈیو پہ۔ اب آپ کو آڈیو کال کرنی ہے تو اس کو آڈیو پہ کر دیں، اور آپ نے اگر ویڈیو کال کرنی ہے تو آپ اس کو ویڈیو پہ کر دیں۔ اور کانٹیکٹ لسٹ میں جا کر آپ چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کی کانٹیکٹ لسٹ میں سے کتنے لوگ اس پر موجود ہیں۔ یہ دیکھیں آپ، آرس خان فون ریسیور بنا ہوا آ رہا ہے، یہ اس میں ایکٹیو ہے، فیضان ایکٹیو ہیں، یہ بھی ایکٹیو ہیں، یہ بھی ایکٹیو ہیں، اور جو لوگ ایکٹیو نہیں ہیں اس سافٹ ویئر میں انوائٹ لکھا ہوا آ رہا ہے، تو آپ ان کو انوائٹ کر سکتے ہیں بآسانی۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو پلیز سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا اور کمنٹ دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔